मूवी के शुरू में हम देखते हैं कि दो बसें सड़क पर जा रही हैं। इन दोनों बसेस में फीमेल स्टूडेंट्स हैं जो स्कूल के लिए जा रही हैं। इनमें से एक लड़की का नाम मित्सुको था जो काफ़ी खूबसूरत थी। वो अपनी नोटबुक में कुछ लिख रही होती है कि तभी उसकी दोस्तें उससे कहती हैं कि तुम हर वक्त क्यों लिखती रहती हो, ऐसे नोट बनाकर आपको क्या मिलेगा, देखो यहाँ हर कोई लुत्फ अंदोज हो रहा है, तुम ये क्यों नहीं करती। ये कहते हुए उसकी दोस्त उसकी नोटबुक छीनती है और उसकी कलम नीचे गिर जाती है। जैसे ही वो अपना कलम उठाने के लिए नीचे झुकती है, हम देखते हैं कि उस वक्त कोई चीज़ बहुत तेज़ आती है और इन दोनों बसों को आधा काट देती है, जिससे तमाम लड़कियां दो हिस्सों में कट जाती हैं। जैसे ही मिर्सोको ऊपर उठती है, वो ये देखकर बहुत खौफजदा हो जाती है और बस से नीचे उतर आती है और भागना शुरू कर देती है। यहाँ हमें पता चलता है कि जो चीज़ इन सबको काट रही है वो हवा है जो सबको काट रही थी। ये हवा अब मिर्सोको का पीछा करना शुरू कर देती है। ये देखकर मिर्सोको चीखते हुए बहुत तेजी से चलना शुरू कर देती है। भागते वक्त वो मजीद चार लड़कियों को देखती है और वो इनसे नीचे मुड़ने को कहती है, लेकिन बहुत देर हो चुकी है। हवा इन्हें आधे हिस्से में काट देती है। मिर्सोको ने इनमें से एक को बचा लिया था। फिर वो कुछ लड़कियों को देखती है जो साइकिलिंग कर रही थी। वो इनको भी बचाने की पूरी कोशिश करती है, लेकिन हवा इनको भी काट देती है और इसके दौरान वो लड़की जो अभी इस पोशीदा चीज से बच गई थी उसे भी हलाक कर दिया जाता है। अब वो उसे देखने के बाद फिर खौफजदा हो जाती है और वो इधर उधर भागने लगती है। फिर वो एक मुर्दा जिस्म के कपड़े पहन लेती है और अगले मंजर में हम देखते हैं कि मिर्सोको चलते चलते एक स्कूल पहुंचती है जहाँ बहुत सारी स्टूडेंट्स होती हैं। इनकी वर्दी मिर्सोको की वर्दी से बिल्कुल मुख्तलिफ थी, यानी वो इसके स्कूल की स्टूडेंट्स नहीं थी। फिर एक लड़की मिर्सोको के पास आती है और इससे पूछती है कि वो कैसी है। दरअसल वो लड़की इसकी सबसे अच्छी दोस्त थी, लेकिन मिर्सोको ये सब कुछ समझ नहीं पा रही थी। वो बहुत सदमे में थी। यहाँ हमें यह भी मालूम होता है कि मिर्सोको और इसकी सबसे अच्छी दोस्त एक दूसरे से बहुत प्यार करती हैं। फिर एक तेज हवा वहाँ चलने लगती है और मिर्सोको खौफजदा हो जाती है और बिल्डिंग के अंदर चली जाती है। इसकी दोस्त वो मिर्सोको से पूछती है कि तुम इतना क्यों कांप रही हो, तुम इतना क्यों खौफजदा हो। फिर मिर्सोको अपनी दोस्त को सब कुछ बताती है कि कैसे हवा के झोंका ने स्कूल की तमाम तुलबा को काट दिया था। इसकी दोस्त उसे खिड़की पर ले जाती है और इसका हाथ बाहर निकालती है और कहती है कि ये सिर्फ हवा है और कुछ नहीं। यहाँ मिर्सोको के दिल को कुछ सुकून मिलता है और वो ये सोचना शुरू कर देती कि शायद ये मेरा ख्वाब हो सकता है। जिसके बाद मिर्सोको की दोस्त उसे दो और दोस्तों से मिलाती है और ये चारों क्लास से भागने का प्लान बनाती हैं। जैसे ही ये चारों क्लास से बाहर जाने लगती हैं, इनकी टीचर आ जाती है और इन्हें देख लेती है, लेकिन ये चारों वहाँ से किसी तरह से निकल आती हैं। ये चारों एक झील पर पहुँचती है जहाँ मिर्सोको की दोस्त इनको अपने ख्वाब के बारे में बताती है। फिर एक दूसरी लड़की कहती है कि हो सकता है कि कोई दूसरी दुनिया भी मौजूद हो जो इस दुनिया के बरक्स हो। वो तालाब में एक पत्थर फेंक देती है और ये कहती है कि यहाँ मैंने एक पत्थर फेंका है, लेकिन ये मुमकिन है कि दूसरी दुनिया में ये काम मैंने ना किया हो। फिर अचानक उस तालाब से एक मगरमच्छ निकलता है और इनमें से एक लड़की को खा जाता है। फिर वो लड़की ये कहती है कि मैंने आपको बताया था कि इस दुनिया में जो कुछ होता है वो उस दुनिया में बिल्कुल नहीं होता, और इस दुनिया में जो कुछ हो रहा है वो ऐन मुमकिन है कि वो दूसरी दुनिया में ना हो, लिहाजा ये भी इस दुनिया में मगरमच्छ ने खाया है। वो यहाँ देखो ये बिल्कुल महफूज है। वहाँ एक बिस्तर लगा होता है। ये चारों दोस्त उस बिस्तर से तकिया उठाकर खेलना शुरू कर देती हैं। वहाँ दो लड़कियां इन्हें दूर से देख रही होती हैं। इन दोनों लड़कियों में से एक दुल्हन का लिबास पहने हुए थी, क्योंकि इन दोनों लड़कियों ने एक दूसरे से शादी की थी। जिसके बाद इनमें से एक लड़की कहती है कि हमें कुछ ऐसा करना है जो चीज इस दुनिया में नामुमकिन है, क्योंकि हमारी किस्मत पहले ही लिखी गई है, लेकिन हम इसे भी तब्दील कर सकते हैं। जिसके बाद ये चारों लड़कियां अपने स्कूल में वापस आ जाती हैं और अगला लेक्चर लेने के लिए क्लासरूम में चली जाती हैं। फिर सोको को वहाँ एक तकिया नीचे पड़ा नजर आता है। जैसे ही वो तकिया उठाने के लिए नीचे झुकती है, उसी वक्त उसकी टीचर पूरी क्लास को मशीन गन से उड़ा देती है। जैसे ही मिर्सोको ने तकिए को उठाकर ऊपर देखा, उसकी क्लास की तमाम लड़कियां मर चुकी थी और यहाँ एक बार फिर वो उसी तरह बच गई थी जैसे वो मूवी के शुरू में बच गई थी। मिर्सोको की टीचर इसके पास आती है और कहती है कि तुम क्लास से किस तरह भाग सकती हो, तुमको भी मरना होगा। उसी लम्हे दो लड़के मिर्सोको को बचाकर भागने की कोशिश करती हैं, लेकिन पीछे से एक और टीचर इन दोनों लड़कियों को मार डालती है। अब मिर्सोको तमाम स्टूडेंट्स के साथ भागना शुरू कर देती है, लेकिन स्कूल की तमाम असातिज़ा इन तमाम लड़कियों पर फायरिंग शुरू कर देते हैं। यहाँ फायरिंग के दौरान जैसे ही तमाम लड़कियां वहां से निकल आती हैं, हवा इन्हें काट देती है। यहाँ मिर्सोको एक बार फिर तनहा रह गई थी और
وہ وہاں سے بھاگتے بھاگتے ایک ہجوم میں ہوتے ہوئے پولیس اسٹیشن پہنچ جاتی ہے۔ وہ وہاں سب کچھ بتانا شروع کر دیتی ہے۔ یہ سننے کے بعد پولیس والی لڑکی نے اس سے کہا کہ تم نے اسکول کا یونیفارم تو نہیں پہنا، اور جب وہ خود کو آئینے میں دیکھتی ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ وہ مکمل طور پر بدل گئی ہے اور لوگ اسے کسی اور نام سے بلا رہے ہیں۔ یہاں ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ وہ شادی کرنے والی تھی اور پھر وہی پولیس آفیسر اسے شادی کے لیے لے جاتی ہے۔ یہ دیکھ کر آس پاس کے لوگ اسے مبارکباد دے رہے تھے۔ اب جیسے ہی وہ سب اسے چرچ لے جاتے ہیں، وہ دیکھتی ہے کہ اس کی سب سے اچھی دوست بھی وہاں موجود ہے۔ میسوکو اس سے پوچھتی ہے کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اس کی دوست خاموش رہنے کے لیے کہتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ ہم ابھی کسی کے کنٹرول میں ہیں اور جیسے ہی میں کہتی ہوں ویسا کرو۔ وہ اسے شادی کا جوڑا پہناتی ہے اور اسے وہاں جانے کے لیے کہتی ہے۔ اب جیسے ہی وہ اپنی شادی کی تقریب کے لیے آگے بڑھتی ہے، وہاں کی تمام لڑکیاں اس کا مذاق اڑانا شروع کر دیتی ہیں۔ یہ دیکھ کر اس کی دوست ان کو ایک ایک کر کے مارنا شروع کر دیتی ہے، جس کے بعد میسوکو آگے بڑھتی ہے۔ ایک تابوت اس کے دلہے کی جگہ کھڑا ہوتا ہے۔ جب وہ تابوت کھولا جاتا ہے، اس میں سے ایک بڑا سور باہر آتا ہے۔ میسوکو اسے دیکھنے کے بعد بہت خوفزدہ ہو جاتی ہے اور اس پر ٹوٹی ہوئی بوتل سے حملہ کر دیتی ہے، جس کے بعد میسوکو اور اس کی دوست اس چرچ سے باہر نکل آتی ہیں۔ گیٹ پر دو لڑکے انہیں روکنے کی کوشش کرتی ہیں، لیکن میسوکو کی دوست انہیں مار دیتی ہے اور وہاں سے بھاگ جاتی ہیں۔ میسوکو دوسری طرف بھاگنا شروع کر دیتی ہے، کیونکہ اب اسے یہ محسوس ہونا شروع ہو گیا تھا کہ اس کے ساتھ کچھ بہت ہی غلط ہو رہا ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے وہ خود کو دوسرے آئینے میں دیکھتی ہے اور ایک بار پھر اس نے خود کو بدلا ہوا پایا۔ اب اس جگہ پر جہاں میسوکو تھی، وہاں ایک ریس چل رہی تھی۔ پھر کچھ لڑکیں اس کے پاس آئیں اور اسے بتانا شروع کر دیتی ہیں کہ آپ ایک بہت اچھی ریسر ہیں، آپ کیوں کھڑی ہیں اور کیوں نہیں چل رہی۔ اور جب وہ دوڑنے لگتی ہے تو وہ اپنے آپ میں بہت زیادہ توانائی محسوس کرنا شروع کر دیتی ہے، جس کے بعد میسوکو ریس جیتنے کی پوری کوشش کرنا شروع کر دیتی ہے۔ بھاگتے وقت وہ اپنے مردہ دوستوں کو بھی دیکھتے جو کچھ وقت پہلے اس کے اسکول میں مارے گئے تھے، اور اسی وقت اس کی سب سے اچھی دوست بھی آ جاتی ہے۔ پھر ان دونوں نے دیکھا کہ وہی سور اور جو خواتین انہیں چرچ میں روک رہی تھی ان کی طرف آ رہی ہیں۔ بھاگتے وقت کچھ لڑکیاں آتی ہیں اور میسوکو کو اس دنیا سے باہر نکلنے کا کہتی ہیں۔ اسی کے دوران دیکھتے ہیں کہ میسوکو چلتے ہوئے ایک ویران تاریخ جگہ پر آ جاتی ہے۔ وہاں کچھ لڑکیوں نے یونیفارم پہنا ہوتا ہے۔ وہ تمام لڑکیاں میسوکو کو یہ بتانا شروع کر دیتی ہیں کہ ہم سب مر چکی ہیں اور ہم تم کو بھی مار ڈالیں گی، لیکن پھر میسوکو کی دوست وہاں آتی ہے اور اس لڑکی کو مار دیتی ہے اور میسوکو کو وہاں سے لے جاتی ہے۔ میسوکو کی دوست اسے کہتی ہے کہ وہ اپنا نام اونچی آواز میں پکارے، جس پر میسوکو اپنا نام اونچی آواز میں پکارنا شروع کر دیتی ہے اور میسوکو اپنی اصل شکل میں واپس آ جاتی ہے۔ اس کی دوست اس کو اپنے ہاتھ دکھاتی ہے اور کہتی ہے کہ برائے کرم میرے ہاتھوں سے منسلک تاروں کو کھینچ ڈالیں تاکہ میں اس دنیا سے باہر جا سکوں، لیکن میسوکو کو یہ خوف تھا کہ اس تار کو کھینچنے سے اس کی زندگی ختم ہو سکتی ہے۔ میسوکو اپنی دوست سے بہت پیار کرتی ہے، لہٰذا وہ یہ نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن جب اسے بہت زیادہ مجبور کیا گیا تو وہ تاروں کو کھینچ دیتی ہے۔ جیسے ہی تاریں کھینچ لی جاتی ہیں، اس کی دوست دو حصوں میں تقسیم ہو جاتی ہے اور اسی وقت وہ روشنی دیکھتی ہے اور دروازے سے باہر نکلا دیکھتی ہے کہ اب وہ مردوں کی دنیا میں آ گئی ہے۔ اس کے پوسٹر بھی وہاں لگے ہوئے تھے جسے کچھ لڑکے دیکھ رہے تھے۔ پھر ایک لڑکا میسوکو کے پاس آتا ہے، کہتا ہے کہ آپ فیوچر میں ہیں۔ یہ سن کر وہ بے ہوش ہو گئی۔ کچھ وقت کے بعد جب وہ ہوش میں آ جاتی ہے تو وہ آگے بڑھتی ہے۔ پھر وہ دیکھتی ہے کہ ایک بوڑھا آدمی کھیل کھیل رہا ہے اور میسوکو اسی کھیل کا حصہ تھی جو اب بھی موجود ہے۔ وہ میسوکو کو دیکھ کر بوڑھا آدمی یہ کہنا شروع کر دیتا ہے کہ میں نے یہ کھیل بنایا ہے اور میں ہی ہوں جو آپ لوگوں کو کنٹرول کر رہا ہے۔ آپ کو ایک طویل عرصہ پہلے مار دیا گیا تھا، لیکن میں نے آپ کا ڈی این اے لیا اور آپ کو دوبارہ بنایا۔ جب میسوکو یہ سنتی ہے اور اسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ ایک کھیل ہے، اسے محسوس ہوتا ہے کہ شاید میں اب بھی اپنی اصل زندگی میں جا سکتی ہوں۔ اسی وقت ایک شخص آتا ہے اور میسوکو کو اپنے پاس بلاتا ہے۔ پھر بوڑھا آدمی میسوکو کو اپنا آخری لیول مکمل کرنے کو کہتا ہے۔ میسوکو کو یاد آتا ہے کہ اس کے دوست نے اسے کہا تھا کہ اگر ہم اس دنیا میں ایسا کچھ کرتے ہیں جو دوسری دنیا میں ممکن ہے تو آپ اس گیم سے باہر ہو جائیں گے، ہمارے ساتھ کھیلنا چھوڑ دو۔ یہ کہتے ہوئے میسوکو نے بوڑھے آدمی کی چھڑی اٹھا لی اور اسے اپنے پیٹ میں گھونپ دیتی ہے، جس کی وجہ سے وہ مر جاتی ہے۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ بوڑھا آدمی یہ نہیں سوچ سکتا کہ میسوکو اپنے ساتھ ایسا کچھ کر سکتی ہے جس سے اس کا مقدر مکمل طور پر بدل جاتا ہے، لیکن حقیقی دنیا میں وہ بھی زندہ تھی۔ مزید یہ بھی دکھایا گیا ہے کہ میسوکو کے باقی کردار بھی کسی نہ کسی وجہ سے خود کو مار ڈالتے ہیں اور اب وہ سب کا حصہ نہیں تھی۔ اگلے منظر میں ہم دیکھتے ہیں کہ میسوکو ایک برفیلی جگہ پر پڑی ہے، اب وہ اپنی اصل دنیا میں آ گئی ہے، اور اسی کے ساتھ یہ حیرت زدہ کہانی یہاں ختم ہو جاتی ہے۔ مستقبل میں اس طرح کی مزید فلموں کو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ باکس میں اپنی رائے لکھنا نہ بھولیے گا، اور مووی دیکھنے کا شکریہ۔